آج مقدس پیراگرین کے نوینا کا پانچواں دن ہے، تو آئیے ہم خدا کا شکر ادا کریں اس کی تمام نعمتوں اور برکتوں کے لیے۔ آئیے ہم خدا کا شکر ادا کریں مقدس پیراگرین کے لیے جو خدا نے ہمیں عطا کیا تاکہ ہم اس کے نقش قدم پر چل سکیں۔ اے مقدس پیراگرین، ہمارے لیے خدا سے سفارش کر تاکہ وہ دنیا بھر کے تمام کینسر پیشنٹس اور بیماروں کو شفا بخشے۔ مقدس پیراگرین کی ٹانگ پر کینسر تھا اور مقدس پیراگرین نے پریشان ہونے کے بجائے اپنے تمام دکھوں کو مسیح خداوند کی سلیب کے قدموں میں پھینک دیا اور مسیح خداوند نے انہیں شفا بخشی۔ اے مقدس پیراگرین، ہمارے لیے دعا کر۔ گاڈ بلیس۔